बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, आज 30 नवंबर 2024 हफ्ते के दिन इमरान खान साहब की सेफ्टी और वेलबींग के हवाले से कुछ इंतहाई तशवीशनाक तरीन अपडेट्स आई हैं। एक जानिब इमरान खान को इस वक्त कहां पर रखा गया है, कहां पर मुंतकिल किया गया है, इस हवाले से जो दावे हैं वो होश उड़ाने के लिए काफी हैं। ऑलरेडी इस हवाले से तफसीलात मंजर आम पर आ चुकी हैं, लेकिन इस सब में इमरान खान साहब इस वक्त कहां पर हैं, इमरान खान साहब इस वक्त किस हाल में है, इस हवाले से कुछ चीजें हैं जो आपके सामने रखनी है। और इस वक्त पूरे का पूरा सिनेरियो किस तरह से तब्दील हो चुका है और इस सब के अंदर अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए किस तरह से सिस्टम मुश्किलात बढ़ाने जा रहा है। और इस खदशे का इजहार गुज़श्ता चंद दिनों से हम कर भी रहे हैं कि इमरान खान साहब जो हैं उनसे वकला की जो मुलाकात नहीं करवाई जा रही। जो हमारे रेगुलर व्यूअर्स हैं, 2 दिन पहले मैंने ये बात कही कि इमरान खान साहब से वकला की मुलाकात नहीं करवाई जा रही और इससे पहले डी चौक की एक कॉल थी। अली अमीन गंडापुर जब चाय पीने केपी हाउस चले गए थे तो उस कॉल में आपको याद होगा कि इमरान खान साहब जो हैं उनके मुलाकातों के पूरे सिलसिले पर पाबंदी लगी। इमरान खान साहब की बिजली बंद कर दी गई, खान साहब की मुशक्कती छुट्टी पे चले गए। खाना जो है इमरान खान साहब का वो उन्हें इंतहाई बदतर क्वालिटी का, एक तो था कि जेल वाले बंदों वाला खाना, लेकिन उसमें भी मुबैना तौर पे ये था कि उस खाने को भी मजीद खराब करके खान साहब को दिया जाता रहा। अखबार नहीं पहुंच रही थी, ना खान साहब तक कोई खबर पहुंचती थी, ना खान साहब की कोई खबर बार पहुंचती थी। खान साहब कैद तन्हाई में थे, सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में थे, क्योंकि इससे पहले भी खान साहब बता चुके हैं कि 24 में से 22 घंटे दिन के मैं कैद तन्हाई में होता हूं। 2 घंटे मुझे जो अदालत लाया जाता है वो 2 घंटे हैं जिनमें मैं लोगों से इंटरेक्ट करता हूं। दिनों में अदालतें भी नहीं लगी, अडयाला में मुलाकातों पर पाबंदी थी। लेकिन अब सूरत हाल जो है वो यकसर तब्दील हुई है और अगर डी चौक का जो गुज़श्ता एहतजाज है उस पर यह सख्ती हो सकती है उसकी पादाश में, तो ये एक अंडरस्टूड सी बात है कि इस मर्तबा जो डी चौक पर हुआ और इस मर्तबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस तरह से डी चौक पहुंची और उसके बाद जो पीटीआई के खिलाफ इकदाम किए जा रहे हैं, उसके बाद एक स्टेप आगे बढ़ा जा सकता है। अब इस सब में इमरान खान साहब जो हैं, आप जरा रियलिस्टिक चीजों को हम जरा एनालाइज कर लेते हैं। खान साहब जो हैं वो इस वक्त रावलपिंडी का थाना है न्यू टाउन, थाना न्यू टाउन रावलपिंडी का एक मुकदमा है जो कि सितंबर के प्रोटेस्ट का है। ये 9 मई का नहीं है, सितंबर के प्रोटेस्ट का है और इस मुकदमे में इमरान खान साहब अरेस्टेड हैं। इमरान खान साहब की गिरफ्तारी डाली गई, जो खान साहब को जमानत मिली उसके बाद ये गिरफ्तारी डाल दी गई। अब इस वक्त इमरान खान साहब हैं जिस्मानी रिमांड पर। जिस्मानी रिमांड में यू आर फिजिकली प्रेजेंट विद द पुलिस। जुडिशियल रिमांड में आप, जाहिर बात है कि जेल में होते हैं और आपको फिर एक प्रॉपर तरीके से आपसे इंटेरोगेशन होती है। अब इस वक्त इमरान खान साहब जो है वो जिस्मानी रिमांड पर थाना न्यू टाउन पुलिस की तहवील में है। अडयाला जेल हुकाम ये कहते हैं कि ऑल्दो इमरान खान अडयाला में है, लेकिन उनका जो सेल है जिसमें इमरान खान साहब कैद हैं वो हमने डिक्लेयर कर दिया हुआ है थाना न्यू टाउन और उसकी सिक्योरिटी भी पिंडी पुलिस के एहलकारों के पास है। तो आप अब हमारे पास नहीं आ सकते कि हमें कहें कि मुलाकात करवाएं, ये अदालती हुक्म है। आप पिंडी पुलिस के पास जाएं, थाना न्यू टाउन के एसएचओ के पास जाएं, वो मुलाकात करवा देगा, या आप अदालत चले जाएं, आपका और उनका मामला, हम इसमें से अपने हाथ खड़े करते हैं। अब इस सब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला हैं वो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत चले गए रावलपिंडी, उन्होंने मुलाकात का इजाजतनामा ले लिया, इसके बावजूद इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करवाई गई। इस सब में एक चीज याद रखिएगा कि तोशाखाना 2 केस जिसमें इमरान खान और बुशरा बीबी पर फर्दे जुर्म आयद करने की सिस्टम को बहुत जल्दी थी और वो केस जो है उसकी समाअत अडयाला जेल के अंदर होती थी। हमने गुज़श्ता दिनों ये भी देखा कि उस केस की समाअत G11 में हुई और G11 कचहरियों में जज साहब बैठे बगैर किसी कार्रवाई के उन्होंने समाअत आगे मुलतवी कर दी। क्यों? जाहिर बात है अगर फर्दे जुर्म आयद करने के लिए कार्रवाई होती, अदालत लगानी पड़ती, तो खान साहब आके लोगों से मिल लेते, खान साहब आके वकला से मिल लेते, चले मीडिया फिर भी उसमें कंटेन कर लेते अपने वकला, तो खान साहब क्या ने थे, खान साहब का कोई मैसेज बाहर आ जाता या इस तरह की चीजें। अब यहां पर इमरान खान साहब जो है उनकी पार्टी के खिलाफ क्या कुछ हो रहा है साइमल्टेनियसली आप देखें ना। इस वक्त इमरान खान साहब की पार्टी जो है उस पर पाबंदी की बात हो रही है, खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज की बात हो रही है, इमरान खान साहब और बुशरा बीबी के ऊपर कत्ल का मुकदमा दर्ज हो चुका है, इक़दाम कत्ल के मजीद मुकदमात दर्ज हो चुके हैं। लेकिन इस सब में मैं आपको ये बता दूं कि इस वक्त एक और बड़ी डेवलपमेंट भी हुई है और इमरान खान साहब की इससे पहले 9 मई के 4 मुकदमात में लाहौर से जमानत मंजूर हुई थी। अब रिसेंटली हमने देखा कि इमरान खान साहब की 8 मुख्तलिफ केसेस हैं 9 मई के, उनमें जमानत मनसूख भी हुई और उसका जो आज तफसीली फैसला है, तहरीरी फैसला है 7 सफ़हात पर मुश्तमिल, वो भी आ गया है।
ایک جج صاحب نے کچھ اور فیصلہ دیا، آج دوسرے انسداد دہشت گردی کے جج صاحب جو ہیں وہ بالکل مختلف جو ہے وہ فیصلہ دیتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جی سابق وزیر اعظم عمران خان 9 مئی کے واقعات کے ذمہ دار قرار۔ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے 9 مئی جلاؤ گھراؤ کے قصوروار عمران خان کو قرار دے دیا۔ موجودہ کیس سازش یا اشتعال انگیزی پر اکسانے کا کوئی معمولی کیس نہیں، سازش کے گواہان کے بیانات بھی ریکارڈ پر موجود ہیں، پروسیکیوشن کے پاس بانی پی ٹی آئی کی اشتعال انگیزی کی ہدایات کے آڈیو سمیت دیگر ثبوت موجود ہیں۔ پولیس کے مطابق ساری سازش زمان پارک میں تیار کی گئی، جس کے بعد جلاؤ گھراؤ کے واقعات ہوئے۔ عمران خان عام آدمی نہیں، وہ سابق چیئرمین اور بانی پی ٹی آئی ہیں، سابق وزیر اعظم ہیں، ان کے بیان کی اہمیت ہے، اس لیے اس پر ورکرز عمل کرتے ہیں۔ عمران خان نے گرفتاری سے قبل سازش تیار کی، جس کے بعد جلاؤ گھراؤ کے واقعات رونما ہوئے۔ عمران خان کے وکیل نے کہا کہ عمران خان کی ضمانتیں مختلف کیسز اور عدالتوں سے ہو چکی ہیں، عدالت اس سے اتفاق نہیں کرتی کہ ہر کیس اور مقدمے کے میرٹ اور جرم مختلف ہوتا ہے، اس لیے عمران خان کے وکلا کی اس دلیل میں وزن نہیں، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس میں قصوروار ہیں، ماسٹر مائنڈ ہیں، اور جیل میں 9 مئی والے دن ہونا یا تحویل میں 9 مئی والے دن ہونا اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ عمران خان صاحب نے اس کی سازش تیار نہیں کی۔ تو یہ چیز بھی آپ ذرا ذہن میں ایکویشن میں رکھ لیں۔ اب اس سب کے اندر خان صاحب کے ملٹری ٹرائل کی آلریڈی باتیں ہو رہی ہیں، obviously ملٹری ٹرائل جو ہے سویلینز کا، اب وہ کیس آئینی بینچ کے سامنے جائے گا، وہاں پر کیا ہوگا شاید آپ کو مجھ سے زیادہ بہتر پتہ ہے۔ اب یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے ڈپٹی سپیکر ہیں قومی اسمبلی قاسم خان سوری صاحب، اصل میں یہ انکشاف انہوں نے کیا، اور یہ انکشاف میں ایز اٹ از آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں پڑھ کے کوٹ ان کوٹ، پھر پاکستان تحریک انصاف آفیشل نے، چلیں یہ صرف قاسم سوری صاحب تک ہوتا تو ہم کہتے کہ یہ صرف قاسم سوری صاحب کا ہے، پاکستان تحریک انصاف آفیشل نے بھی اس بیان کو انڈورس کیا اور اسے شیئر کر کے اس کے ساتھ اپنی تحریر بھی لکھی، یعنی پی ٹی آئی آفیشل نے بھی۔ اب یہاں پر قاسم سوری صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان جیل میں نہیں ہے، انہیں پچھلے 3 دنوں سے فوج کے ایک انتہائی چھوٹے سے سیل میں بند کیا ہوا ہے، جس کے ارد گرد 150 سے 200 تک فوجی پہرا دے رہے ہیں۔ سیل کے آگے دیوار بنائی ہے، دن کو خان صاحب کے منہ پر کالا کپڑا ڈال دیتے ہیں اور رات کو کپڑا اتار دیتے ہیں۔ عمران خان صاحب بدترین ٹارچر کی زد میں ہیں۔ اب یہ ایک ایسی خبر ہے جس نے تہلکہ مچا دیا، ظاہری بات ہے ایک کنسرن پھیل گیا، افراتفری پھیل گئی، لوگ جو ہیں عمران خان سے والہانہ محبت اور عقیدت رکھتے ہیں، لائک اٹ اور ناٹ، کسی کو یہ پسند آئے بات یا نہیں، لیکن حقیقت یہی ہے، اور اس حقیقت سے انکار کرنا بالکل بے وقوفی ہوگی۔ اب اس میں obviously عمران خان صاحب ایک پولیٹیکل لیڈر ہے، ووٹ انہیں پڑا ہے، ان کا ووٹر ہے، ان کا سپورٹر ہے، ان کی فین بیس ہے، ان کے چاہنے والے ہیں، ان کے جانثار ہیں۔ اب اس سٹیٹمنٹ کے بعد صورتحال یکسر تبدیل ہوتی ہے، ایک طرف یہ سٹیٹمنٹ آتی ہے تو وہیں دوسری جانب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ڈی چوک کے ارد گرد کنٹینرز اور رینجرز جو ہیں وہ پھر سے تعینات کیے جا رہے ہیں۔ اب اس میں پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ لکھتی ہے کہ سابق سپیکر قاسم سوری کی جانب سے عمران خان کے بارے میں انتہائی تشویشناک خبر آئی ہے، قوم کے مقبول ترین لیڈر اور ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کے بانی کو نقصان پہنچانے کی کوئی بھی کوشش انتہائی تباہ کن ثابت ہوگی، عمران خان کی خیریت کے حوالے سے فوری طور پر اطلاع دی جائے۔ پھر قاسم سوری صاحب کہتے ہیں کہ 5 سے 7 دن میں عمران خان کو نقصان اللہ نہ کرے پہنچانے کی سازش تیار کر لی گئی ہے، سارے ملک کو ایک ہی وقت میں سیل کی صورت میں بند کرنے اور پورے ملک کو سیل کرنے کی منصوبہ بندی ہے۔ گزشتہ روز پولیس کے تمام بڑے افسران کے ساتھ اجلاس منعقد کیا گیا اور کسی بڑے خطرناک پلان کی منصوبہ بندی ہے ذرائع۔ اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا موقع ہے، دیکھیں اس میں سسٹم کو، اس میں گورنمنٹ کو اور تمام تر سٹیک ہولڈرز کو، جوڈیشری کو انٹروین کرنا ہوگا، اس میں مقتدرہ کو دیکھنا ہوگا چیزوں کو، اور حکومت کو بھی، کیونکہ پاکستان اس طرح کی کسی چیز کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ ایز سون ایز پاسبل جوڈیشری کو انٹروین کر کے عمران خان صاحب کی سیفٹی اور ویل بینگ کے حوالے سے اس وقت جو کنفرمیشن ہے وہ لینی ہوگی، اور پاکستان تحریک انصاف کو بھی اس میں پہلا دیکھیں سٹیپ یہ ہے کہ آپ فوری طور پہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پٹیشن دائر کریں، ارجنٹ پٹیشن دائر کریں، اور اس انکشاف نے ظاہری بات ہے کنسرن ریز کر دیا۔ اب یہ جو قاسم سوری صاحب کا انکشاف ہے، اس کے بعد جب تک کلیئرٹی نہیں آتی، اس سے پہلے بھی آپ کو پتا ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف کی ملاقات کروائی گئی عمران خان صاحب سے، ان کے معالج کی بھی اور دیگر بھی، اور پابندی تھی، اس ٹائم بھی کنسرنز تھے، لیکن اس مرتبہ کنسرن اور اس مرتبہ کلیم بہت بڑا کر دیا گیا۔ اب اس سب کے اندر obviously عمران خان صاحب ابھی ملٹری کی تحویل میں نہیں ہیں، فوجی تحویل میں آفیشلی، جسے ہم کہتے ہیں نا کہ جیسے سویلینز کو فوجی تحویل میں، کیونکہ اس کا پروسیس یہ ہے کہ جیسے حسان نیازی اور دیگر سویلینز ہیں، اس میں مجسٹریٹ سے آپ لیتے ہیں تحویل، جو آپ کے کمانڈنگ افسر ہوتے ہیں وہ لیتے ہیں تحویل اور پھر ادھر لے کے جایا جاتا ہے۔ تو اس طرح کی تو کوئی چیز ابھی تک ہمارے سامنے نہیں آئی، کیونکہ اگر عدالتوں سے آتی تو اور مجسٹریٹ کے سامنے پیش ہوتے اور ادھر سے وہ تحویل لیتے تو پھر آ جانا تھا۔ تو
کیا یہ تحویل قانونی ہے یا غیر قانونی ہے، یا تحویل ہے بھی یا نہیں، یہ وہ سوالات ہیں جن کا جواب صرف اور صرف اس وقت پوری قوم، اور میں سمجھتا ہوں اس میں سیاست پیچھے رہ جاتی ہے، کیونکہ اس میں ایز سون ایز پاسبل گورنمنٹ کو انٹروین کرنا ہوگا۔ گورنمنٹ جو ہے اس سے تو اچھے کی امید نہیں رکھی جا سکتی، کیونکہ وہ خود یوں لگتا ہے کہ چاہتے ہیں کہ حالات اس ملک کے اللہ نہ کرے لیکن خراب ہوں۔ اس میں عدلیہ کو اور باقی جتنے سٹیک ہولڈرز ہیں سب کو فوری طور پر انٹروین کر کے عمران خان صاحب کی سیفٹی اور ویل بینگ جو ہے اس کے حوالے سے کنفرم رپورٹ جو ہے، اور جب تک پی ٹی آئی کے اپنے بندے کنفرم نہیں کرتے، عمران خان صاحب کی بہنیں مل لیں ان سے، بے شک پولیٹیکل بات نہ ہو لیکن یا ذاتی معالج مل لیں، ایٹ لیسٹ دیکھ لیں وہ اس وقت کدھر ہیں۔ اور اس میں چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کا بھی کردار ہے، انہوں نے ایک یہ کمیٹی بھی بنائی ہوئی ہے نا، تو جسٹس صاحب کی جو کمیٹی ہے اس کمیٹی کو بھی ذہن میں رکھیے گا، جس میں انہوں نے کہا تھا جیلوں کے معائنے، تو یہ اس میں خدیجہ شاہ صاحبہ بھی ہیں پی ٹی آئی کی طرف سے جو 9 مئی کے اندر قید رہیں، تو وہ بھی ایک سوال ہے کہ جیل کے اندر ایک بندے کے اوپر اس طرح کی بات ہو رہی ہے اور اس سے رابطہ نہیں ہو پا رہا، تو اس پر بھی جوڈیشری کو آئی گیس انٹروین کرنا ہوگا۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔